برمنگھم میں سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور دیگر مقدس ہستیوں کے احترام کو یقینی بنانے اور سوشل میڈیا سے گستاخانہ مواد ہٹانے کے لیے اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں علماء کرام، ماہرین قانون اور کمیونٹی کے دیگر افراد نے شرکت کی۔ رپورٹ کر رہے ہیں نمائندہ ناچچ نیوز یو کے عابد کاظمی۔ ورلڈ مسلم فیڈریشن کے زیر اہتمام اجلاس میں علماء کرام، ماہرین قانون اور دیگر شعبۂ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد شریک ہوئے۔ اجلاس میں برطانوی پارلیمنٹ میں مقدس ہستیوں اور سوشل میڈیا پر گستاخانہ مواد ہٹانے سے متعلق بحث کے لیے آن لائن پٹیشن کا آغاز کر دیا گیا۔ فرانس میں مسلم حجاب کیس جیتنے والی معروف قانون دان بریسٹر ریمبی ڈی میلو نے تحفظ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے ٹھوس دلائل دیے۔ اجلاس سے خطاب اور میڈیا سے گفتگو میں شرکا کا کہنا تھا کہ تحفظ ناموس رسالت اور عقیدہ ختم نبوت اہل اسلام کا بنیادی مشترکہ مشن ہے۔ کسی فرد کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور دیگر مقدس ہستیوں کی شان میں گستاخی کرے۔ یہ جتنی جلدی ممکن ہو سکے اس پٹیشن کو سائن کریں، اور گھر میں جتنے بھی افراد ہیں وہ سارے کوشش کریں، جن کی ای میل ہے وہ بھی اور جن کی نہیں ہے وہ ای میل بنوا کے اس کو سائن کریں، تاکہ یہ جو ہدف ہے 1 لاکھ کا، یہ کوئی اتنا زیادہ حرف نہیں ہے، یہ ہمیں چاہیے 1-2 مہینے میں مکمل ہو جانا چاہیے۔ کمپلینٹس کڈ بی براٹ ٹو دی یورپین کورٹ آف ہیومن رائٹس اینڈ دی ہیومن رائٹس کمیٹیز وچ از اے سیپریٹ اینٹیٹی، سیپریٹ کورٹ، بٹ جنرلی اسپیکنگ دیر از اے تھریش ہولڈ اینڈ دی کورٹس ول آسک آر یو اے وکٹم، and persons for example living in Netherlands might well be victims, but persons living outside the Netherlands affected by what they see online will not be considered by the European Courts of Human Rights to be victims. The solution that I have suggested, there is a possibility, a very strong possibility, to bring domestic proceedings, that's in the United Kingdom, asking online platforms to remove content which is hateful, illegal speech. اس میں علماء کرام اپنے اپنے علاقے کے ایم پی سے رابطہ کریں گے، ہمارے جو سیاسی رہنما آئے ہوئے ہیں وہ اپنے ایم پی سے رابطہ کریں گے، ان سے ملاقاتیں ہوں گی اور ان کو اپنا جو ایجنڈا ہے وہ پیش کریں گے۔ ورلڈ مسلم فیڈریشن ٹو ڈسکس لیگل وے فارورڈ ٹوورڈز دی افینسو پکچرز، ہیٹ اسپیچز اینڈ ادر ایکٹیویٹیز وچ آن سوشل میڈیا اگینسٹ دی ٹیچنگز اینڈ پریکٹسز آف اسلام۔ ورلڈ مسلم فاؤنڈیشن کی طرف سے جمع ہوئے ہیں سارے ایک کیس لانچ کرنے کے لیے یورپین کورٹ آف جسٹس میں اگینسٹ جو گستاخانہ رسول اور جو خاکے یوٹیوب، فیس بک اور سوشل میڈیا پہ چل رہے ہیں اس کو ختم کرنے کے لیے۔ سوشل میڈیا پر جو افینسو میٹیریل ہے وہ ایک قانونی طریقے سے ہی ہٹایا جا سکتا ہے، اور اس سلسلہ میں یہ قانونی افراد کے ساتھ یہ میٹنگ تھی، اور انشاءاللہ قانونی طریقہ کار اختیار کر کے ہم انشاءاللہ اس مسئلے کو حل کریں گے۔ سب نے یہ وعدہ کیا ہے اور یہ عہد و پیمان کیا ہے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تحفظ ناموس رسالت کے لیے جو بھی ہمیں قربانی دینی پڑی انشاءاللہ اور ان کی سرپرستی میں ہم آگے چلیں گے۔ پارلیمنٹ کے اندر پیش کی گئی ہے، اس پہ سائن کیے جائیں، اور حضور صلی اللہ تعالی وسلم کی ذات اقدس کے ساتھ ہمیں آج اس بات کا اعلان کرنا ہے کہ ہم سرکار کے ناموس کے لیے سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہیں۔ شرکا کا مزید کہنا تھا کہ ورلڈ مسلم فیڈریشن مقدس ہستیوں کی عزت و تکریم کے لیے اپنی جد و جہد جاری رکھے گی۔ رپورٹنگ ٹیم کے ہمراہ عابد کاظمی، 92 نیوز، برمنگھم۔